अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप? उम्मीद है कि आप बिल्कुल बखार और आफियत होंगे। अल्लाह ताला आपको अपने हिफ्ज़ ईमान में रखे, आमीन। जी स्टूडेंट्स, आज हमने अपना एक्सरसाइज वक्त का आगाज़ करना है। उम्मीद है कि आपने खुलासे को याद करने की कोशिश की होगी। अगर नहीं भी किया तो आप जब क्वेश्चन के आंसर्स आज देखेंगे, इन सारे क्वेश्चंस के आंसर्स को पैराग्राफ की सूरत में अगर लिख देंगे तो आपका ये सबक का खुलासा भी बन जाएगा। ठीक है, ये आपको करना आसान होगा। सवाल याद कर लेंगे ना तो वो खुलासे की सूरत में लिख दीजिएगा, तो आपका खुलासा भी तैयार हो सकता है। ठीक है, ये आपको टिप बताइए एक मैंने, ठीक है, आपने इसको फॉलो करना है। ठीक है, तो इसके मुताबिक हम एक्सरसाइज वर्क पे आएंगे। सफ़ा नंबर आपका 45। ठीक है, सवाल ज़रा ज़्यादा हैं तो बच्चों से सुनिए, पूरा सबक ही समझ लें कि इसमें इन्वॉल्व हो गया हुआ है। इसलिए मैंने आपको कहा है कि खुलासा आप यहाँ से याद कर लें। ठीक है, इन सवालों के जवाबों को पैराग्राफ की सूरत में लिखिएगा। तरतीब आपने खुद देनी है, इतना काम तो आपने खुद करना है ना कि कौन से सवाल को हमने पहले लिखना है, कौन से को बाद में लिखना है। ठीक है, तो फिर आपको इंशाल्लाह ये सबक याद करना और आसान हो जाएगा। ठीक है जी, सबसे पहले हम पहले सवाल की तरफ आते हैं। मुख्तसर जवाब है। अब मुख्तसर जवाब को इतने ज़्यादा मुख्तसर भी नहीं है, लेकिन थोड़े से तो उसकी वजाहत ज़रूरी है। उर्दू है ना, उर्दू में ज़रा वजाहत करनी पड़ती है। ठीक है, तो इससे में पहला सवाल आपका है, ईद उल फितर का हमारी तहजीबी और दीनी ज़िंदगी से क्या ताल्लुक़ है। ठीक है, ये सफ़ा नंबर 42 फर्स्ट पैराग्राफ, उसकी 6 लाइन में आप जब आते हैं तो आपको जवाब उसका मिलता है। ठीक है, 5.5 लाइन में आइए। ईद को महज यहाँ से, ठीक है, ईद को महज खुशी या ईद के चांद को महज साल में एक बार झलक दिखाकर गायब होने के हवाले से देखने के बजाय उसे मुसलमानों की तहजीबी और फ़िक्री ज़िंदगी के वसी तर जोग्राफिया से मिला दिया गया है। ये ताल्लुक़ है उसका। ठीक है, ये आपका पहला आंसर है, निशान लगा लीजिए। उसके बाद आ जाता है, ज़रा देखना चाहेंगे तो ज़रा देख लेते हैं हम। ठीक है, तो उस सफ़े पर आपने इसका निशान लगाना है। उसके बाद आ जाता है, जब मैं बोल रही हूँ ना आपने सफ़े निकालने हैं वाले। ठीक, उसके बाद सवाल नंबर 2। ठीक है, पहले सवाल का मैंने क्या कहा, फर्स्ट पैराग्राफ की 5.5 लाइन से आप इसका जवाब स्टार्ट करेंगे और 2 लाइन्स में इसका जवाब खत्म हो जाए। ईद को महज से लेकर मिला दिया गया है तक। ठीक है, उसके बाद आ जाए सवाल नंबर 2। ईद उल फितर पर नज़मों में शोरा ने क्या क्या बारीकियाँ पैदा की हैं। ठीक है, इसका भी जवाब जो है सफ़ा नंबर 42 पर भी है, 42 पर ही है, और लाइन आपकी 7 बनती है। ठीक है, ऊपर से काउंट करें फर्स्ट पैराग्राफ तो लाइन, ईद के मौज़ूआत में नई नई बारीकियां पैदा करके उसे अदबी खुशी के मिले जुले जज्बात तक ले गए हैं। ये आंसर है इसका। ठीक है, उसके बाद आ जाता है सवाल नंबर 3। ठीक है, सवाल नंबर 3 है आपका कि इस सबक की रोशनी में उर्दू शोरा ने ईद उल फितर के जिन मुतअद्दिद पहलुओं पर इज़हार ख्याल किया है, उनमें से कोई से 3 पहलुओं को मौज़ूआत का नाम लिखिए। ठीक है, 43 पेज लास्ट पैराग्राफ। ठीक है, 43 पेज लास्ट पैराग्राफ जो इकबाल की शायरी से नीचे है। ठीक है, इसमें जो 3 पॉइंट लिखे हुए हैं, मजमूई तौर पर ईद उल फितर से मुतल्लिक मौज़ूआत हमारी शायरी के बुनियादी रुख को ज़ाहिर करते हैं। नंबर 1, ईद के चाँद को मनाज़र के हवाले से बयान करने का रुझान। नंबर 2, ईद को दाखिली मसरत और ख़ारजी हालात से मुंसलिक करने का रवैया। और नंबर 3, हलाल ईद को मिली अज़ाइम की अलामत, मिल्लत के अरूज व ज़वाल की अलामत और तहज़ीबी और तमद्दुनी ज़िंदगी की असास के तौर पर कबूल करने का रुझान। ठीक है, ये तीनों पॉइंट आपने इस तीसरे सवाल के जवाब में लिखने हैं। ठीक है, कोशिश करने कीजिए कि अपने अल्फाज में लिखिए, थोड़े से अल्फाज का रद्द-बदल कर लिया करें। ठीक है, हर काम जो है ना मेहनत से होता है, थोड़ी तवज्जो देंगे तो इंशाल्लाह काम हो जाएगा। उसके बाद है जी सवाल नंबर 4, मुख्तसर का दाल पाठ। ठीक है, ईद उल फितर के मौका पर शहज़ादों और शहज़ादियों का ज़िक्र करते हुए ख्वाजा हसन नज़ामी ने क्या नुक्ता उजागर किया है। ठीक है, तो इसका भी देखिए, इसको ज़रा थोड़ा-सा अपने अल्फाज में लिख लें, मैं अपने अल्फाज में बता देती हूँ। ठीक है, कि ईद उल फितर के मौका पर शहज़ादों और शहज़ादियों का ज़िक्र करते हुए ख्वाजा हसन नज़ामी ने ये नुक्ता उजागर किया है कि किस तरह से ऐशो अशरत की ज़िंदगी इन लोगों ने गुजारी थी। ठीक है, ये 1857 की जंग आज़ादी के बाद का ज़माना है। ठीक है, ये आप मैं जो बात बोल रही हूँ ना इसी को आपने लिखना है, कन्वर्ट करना है। ठीक है, कि ये 1857 के बाद के हालात हसन नज़ामी ने अपनी शायरी में ईद के हवाले से बयान की।
ٹھیک ہے. اس میں بتایا کہ کس طرح سے اتنی شان و شوکت والے لوگ بالکل قسم پرسی کی حالت میں آ گئے. ٹھیک ہے. دولت اور عزت ختم ہوتے ہی، یعنی کہ دولت بھی ختم ہو گئی، عزت بھی ختم ہو گئی، تو کوئی ان کو پوچھنے والا نہیں تھا. تو اس طرح سے اس نقطے کو انہوں نے کیا ہے کہ دولت اور عروج جو ہوتا ہے وہ کسی کی کامیابی کی نشانی نہیں ہوتا. ایک وقت میں ایک دولت اگر آپ کے پاس ہے تو آپ بہت اونچے ہو، نہیں ہے تو آپ بالکل نیچے 0 پوائنٹ پہ آ جاتے ہیں. ٹھیک ہے. تو یہ آپ نے خود سے بنا کر لکھنا ہے. ٹھیک ہے. ویسے میں آپ کو صفحہ مینشن کر دیتی ہوں. صفحہ نمبر 42 کی لاسٹ لائن میں خواجہ حسن نظامی سے لے کر دوسری لائن اہمیت رکھتا ہے. یہ پوائنٹ ہے اس کا، لیکن آپ نے اس کو اپنے الفاظ میں لکھنا ہے. ٹھیک ہے. کوشش کیجیے گا. اس کے بعد آ جاتا ہے جی سوال نمبر 2. اب یہ تھوڑے سے ڈفرینٹ سوال آ جائیں گے. ڈفرینٹ تو نہیں ہے، ویسے اسی سے تعلق ہے لیکن تھوڑے سا فرق کر کے. ٹھیک ہے. وہ مختصر تھے، یہ تھوڑے سے مختصر آگے بڑھ جائیں گے. ٹھیک ہے. تو سوال نمبر 2 میں پوچھا جا رہا ہے کہ اردو شعراء نے ہر دور میں عید الفطر کو موضوع سخن کیوں بنایا. تو یہ 42 پیج پہلا پیراگراف ہی. ٹھیک ہے. اس کے جو فرسٹ پیراگراف کی 3-4 لائنز ہیں ان کو دیکھیے. اردو کی غزلیہ شاعری میں عید کا چاند حلال و ابرو محبوب سے روز عید کی ملاقاتیں ان کے متعلقات ہی اہم رہے. لیکن 1857 کی جنگ آزادی کے بعد جب اردو شاعری کی حدود میں وسعت پیدا ہوئی اور نظموں کی طرف توجہ تیز ہو گئی تو عید کے موضوع میں بھی اشارتی اور علامتی امکانات اجاگر ہوئے. ٹھیک ہے. اس کے بعد 1.5 لائن چھوڑ کر عید الفطر پر نظموں کی کثرت کا سبب بھی یہی رہا. ٹھیک ہے. تو یہ چیزیں تھیں. دیکھیں اب آپ کو آسان ہو جائے گا نا، سوال یاد کریں گے. آپ سوال یاد کرتے ہیں نا تو یہ پہلا پیراگراف یہیں سے سٹارٹ کر لیجیے گا خلاصے کا. ٹھیک ہے. اس کے بعد میں نے جس ترتیب سے سوال بتائے وہ ایڈ ہوتے جائیں گے تو آپ کا خلاصہ بن جائے گا. ٹھیک ہے. میری بات سمجھ آ رہی ہے نا؟ نہیں سمجھ آئے گی تو آپ سوال کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. اس کے بعد دیکھیے سوال نمبر 3. کون سی چیز اقبال کو عید کی چاند کی تصویر کشی پر مجبور کرتی ہے. 43 پیج. ٹھیک ہے. تھرڈ پیراگراف اس کی لاسٹ لائن علامہ اقبال کے حوالے سے جو شاعری کی بات ہے اس کی دیکھیے. یاد طفلی علامہ اقبال کو عید کے چاند کی تصویر کشی پر مجبور کرتی ہے اور وہ منظر کشی والے رجحان کی طرف مائل ہو جاتے ہیں. ٹھیک ہے. یاد طفلی علامہ اقبال مطلب ہے بچپن کی یاد. علامہ اقبال اپنے بچپن کی یاد عید کے حوالے سے بیان کرتے ہیں اپنی شاعری میں. ٹھیک ہے. تو یہ اس کا جواب ہے. اس کے بعد آ جائیے سوال نمبر 4. ماہ سیام گیا اور روز عید آیا، یہ اردو کے کس معروف شاعر کا مصرع ہے. ٹھیک ہے. آپ نے شاعری پڑھی ہے. اس میں 42 پیج فرسٹ جو شاعری لکھی ہوئی ہے اس کے حوالے سے بات ہو رہی ہے. تو یہ کون سے شاعر تھے؟ مولانا الطاف حسین حالی. صرف نام لکھنا ہے آپ نے. ٹھیک ہے. مولانا الطاف حسین حالی. ٹھیک ہے. اس کے بعد ہے جی سوال نمبر 5. عید کی شاعری کا ہماری شعری روایات سے کیا تعلق ہے. ٹھیک ہے. اس کا جواب جو ہے 44 پیج پہ ہے. ٹھیک ہے. 44 پیج جی 44 پیج. ٹھیک ہے. اس کا دیکھیے گا لاسٹ پیراگراف، بالکل لاسٹ پیراگراف اس کی لاسٹ لائن. عید کی شاعری ہماری شعری روایات کا ایک اہم اور ناقابل فراموش حصہ ہے. ٹھیک ہے. اس کے بعد آ جاتا ہے آپ کا سوال نمبر 6. ٹھیک ہے. 6 اور 7 سوال یہ آپ نے خود کرنا ہے. یہ آبجیکٹیو ٹائپ ہے، یہ آپ کی ایکٹیویٹی ہے. آپ لیسن کو غور سے پڑھیں گے، خود کریں گے. نہیں سمجھ آئے گا تو میں بتا دوں گی. ٹھیک ہے. آپ مجھ سے پوچھ لیجئے گا. ٹھیک ہے. پوچھ سکتے ہیں آپ. ٹھیک ہے. کمنٹس میں اپنے نا پوچھ لیجئے گا کہ جی بھائی یہ سوال اس کا ہمیں نہیں پتہ چل رہا. ٹھیک ہے. اس کے بعد آ جائیے صفحہ نمبر 46. اس پہ سوال نمبر 8 ہے ایک. ٹھیک ہے. مصنف نے عید کا تعلق تہوار کے علاوہ کس سے جوڑا ہے؟ 2-3 سطروں میں جواب دینا ہے. ٹھیک ہے. اس کا جواب بھی 44 پیج لاسٹ پیراگراف. دیکھیے پہلی لائن چھوڑ دیجئے، اس کے بالکل آخر میں دیکھیے کہ عید کا تصور مسلمانوں کے ہاں محض تہوار منانے اور اچھل کود کو کلچر بنانے پر منحصر نہیں، بلکہ اس خوشی کا رشتہ ہماری اقدار میں بہت دور تک جاتا ہے. ٹھیک ہے. جس سے عید کے بارے میں اردو شعراء کی تخلیقات کو ایک سمت ہی نہیں ملتی، بلکہ ان کا تعلق ہمارے داخلی رویوں کے ساتھ اتنا گہرا ہے کہ ہماری شعری روایات میں یہ عمل صرف ایک یک طرفہ مناظر کشی تک جا کر ختم نہیں ہوتا. یہاں تک. ٹھیک ہے. اب دیکھیں آخری پیراگراف بھی آپ کے سوالوں کے جواب میں آ گیا.
پہلا اور آخری آپ کو پتہ چل گیا، یہ آپ نے یاد کیا، درمیان والا تقریباً سارے آپ کے سوالوں کے جوابات میں شامل تھے، تو آپ کا خلاصہ تیار ہو گیا نا، آسان ہو گیا نا۔ اب سوالوں کے جواب یاد، اب نہیں اگر خلاصہ کسی کے نہیں کر سکا، اس کو مشکل لگا ہے، تو اب سوالوں کے جواب یاد کر کے خلاصہ لکھ سکتا ہے۔ ٹھیک ہے بچوں، آپ نے اب توجہ سے یہ کام کرنا ہے، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کو ہمت دے اچھا کام کرنے کی، کیونکہ اسٹوڈنٹس آپ لوگ خیال کر لیں، اب کے 15 سپٹمبر سے ہمارے اسکول انشاءاللہ کھل جائیں گے، 8th 9th 10th کی ورکنگ سٹارٹ ہو جائے گی، کیونکہ آپ بورڈ کلاسز ہیں، آپ لوگوں نے ابھی سے کام کرنا ہے، 5 مہینے گزر گئے، توجہ نہیں ہو سکی، لیکن اب توجہ دینی ہے آپ نے۔ ٹھیک ہے، اپنا جتنا پریویس ورک کرایا گیا ہے اسے خود اپنے بہاف پر یاد کرنا شروع کریں۔ ٹھیک ہے، گوگل کلاس روم میں آپ کا کرنٹ سلیبس چلتا ہے، آپ کے زوم کلاسز میں ریویژن ہو رہی ہے، تو دونوں سے فائدہ اٹھا کر آپ بہت اچھا رزلٹ شو کر سکتے ہو۔ ٹھیک ہے، تو آپ نے رزلٹ شو کرنا ہے، ٹھیک ہے، اس لیے توجہ دیں۔ ٹھیک ہے اسٹوڈنٹس، تو انشاءاللہ آپ اچھی طرح سے سبق کو یاد کریں گے، تو امید ہے تو پھر اگلی ویڈیو میں ملاقات کریں گے انشاءاللہ۔ اللہ حافظ۔